Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Bagayr vuzu ke mobail mein Kur'an padna. Yani Kur'an-ı Mecid padne ke liye vuzu şart hai. Namaz ke liye bhi vuzu şart hai ki bagayr vuzu ke aap jo hai wo Kur'an-ı Mecid ko cild ko aur uske jo alfaz hain bilkhusus Kur'an-ı Mecid ke lafzon ko bagayr vuzu ke chuna haram hai. Aap vuzu karke chu sakte hain. لیکن جو موبائل میں قرآن مجید ہے کیا اس کو آپ وضو کر کے پڑھ سکتے ہیں بہتر ہے آپ وضو کریں لیکن اگر نہیں بھی ہے تو آپ موبائل میں قرآن مجید کو بغیر وضو کے پڑھ سکتے ہیں اور یہ ہے کہ آپ کیونکہ موبائل میں جو قرآن مجید ہے نا وہ لفظوں میں جو ہے وہ جس طرح جلد پر ہوتا ہے قرآن مجید کاغذ پر ہوتا ہے وہاں پر لفظ آپ جو ہے وہ ٹچ کرتے ہیں اسی طرح یہ لفظ جو ہے وہ ان کو آپ جو ہے وہ پڑھ سکتے ہیں پڑھنے میں کوئی حرج نہیں ہے آپ بغیر وضو کے بھی پڑھ سکتے ہیں قرآن مجید کو لیکن آپ لفظوں کو ہاتھ لگانے سے پرہیز کریں